By the way, I see it jumla mutaraza ke taur pe arz karta hu as a side note ke agar kabhi kisi naujawan bacche bachchi ko is tarah mohabbat ho jaye na aur agar koi itna wo koi khuda na khasta gair deen pe na ho yani theek ho farishta to koi bhi nahi milega lekin theek ho samjhe aur agar wo walidain ke paas aaye اور کہیں کہ جی میں نے شادی کرنی ہے تو اللہ کے واسطے میں تمام والدین سے گزارش کرتا ہوں کہ ان بچے اور بچی کی جہاں وہ چاہتے ہیں شادی کر دیں پلیز یہ جو والدین کھڑے ہو جاتے ہیں نا خبردار یہ شادی نہیں ہو سکتی یہ جو فلمی ڈائلاگ بولتے ہیں یہ بہت ظلم کرتے ہیں اپنے بچوں کے اوپر بہت ظلم کرتے ہیں وہ چاہتا ہے اس کی شادی ہے تو اس کو رہنے دیں خود ہی بھگتے گا اگر مسئلہ ہے تو مطلب یہ کیوں نہیں ہو سکتی صرف اس لیے کہ آپ کی ایگو ہے صرف اس لیے کیونکہ آپ اپنی جگہ اپنی مرضی کی جگہ شادی کرنا چاہتے ہیں آپ کر لیا آپ نے آپ کا گزر گیا وقت اور کرنا چاہتے ہیں تو پھر اپنی بات سوچیں ان کے بارے میں کیوں بلا وجہ ان کی کباب میں ہڈی بنتے ہیں سیریسلی فیسیلیٹیٹ کریں فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے ایسی چیز کو کہ اچھا آپ شادی کرنا چاہتے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر اے بی سی اسٹیپس ہوتے ہیں بیچارے ورنہ تو خود جا کے کرنے ہوں لیکن اور کر بھی لیتے ہیں اسی طرح باغی ہوتے ہیں کئی بچے والدین نہیں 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 لیکن وہ جو آگ لگی ہوتی ہے وہ تو اندھا کر دیتی ہے نا حدیث میں بھی آتا ہے آپ کی کسی چیز کی محبت آپ کو اندھا اور بہرا کر دیتی ہے تو وہ اندھے بہرے ہو چکے ہوتے ہیں ان کو کچھ سجھائی نہیں دیتا تو بہت ایسے بھی ہوتے ہیں پھر کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے میں کر دیتا ہوں اور اگر لڑکی کر لے جا کے اور ولی کے بغیر لڑکی کا نکاح تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بہت ناراض ہوئے تھے کہ ولی کے بغیر کیسے لڑکی نکاح کر سکتی ہے نہ کرے تو فیسیلیٹیٹ کریں کیوں کباب میں ہڈی بنتے ہیں اور انشاءاللہ تعالی دعا کریں ان کے لیے تو یہ تو ایسے ہی میں نے ایز اے سائڈ نوٹ بتایا لیکن غیر شرعی محبت یعنی نکاح نہیں ہو رہا اور ایسے بچوں کو سمجھانا چاہیے کہ دیکھو بچوں کس سے تم جذبات اتنے جذباتی ہو رہے ہو کس کے لیے کہ ایسے ہی جو فانی ہے پتہ نہیں وفا کرے بھی نہ کرے کل کو اس کے پیچھے زندگی تباہ کر رہے ہو اپنی اس سے محبت کرو جو کہ باقی ہیں جو اب ازل سے ہیں اور ابد تک رہے گا جو ہر چیز کا مالک ہے قادر ہے جس سے محبت کرو تو وہ بھی محبت کرتا ہے یہ یک طرفہ محبت کبھی بھی نہیں ہوتی کچھ یک طرفہ محبت بھی ہوتی ہے ایسی بیچارہ رو رہا ہے پیٹ رہا ہے اور وہ دوسرا لفٹ ہی نہیں کرا رہا اس کو بیچارے بڑا ترس آتا ہے ایسے لوگوں پہ تو کہ کس کے پیچھے مر رہے ہوئے اس سے کرو جو محبت ریسیپروکیٹ کرے گا جو محبت دے گا بلکہ اگر آپ محبت کا اظہار کرو وہ زیادہ محبت دے گا ہم تو کم کرتے ہیں وہ زیادہ کرتا ہے اللہ کی ذات سمجھانے کی بات ہے سمجھ میں آ جائے تو یہ بڑے کام کے بچے بچیاں ہیں بہت کام کے بچے بچیاں ہیں جن کے دل میں محبت کے جذبات ہوتے ہیں زبردست لوگ ہوتے ہیں ان کو ٹھکرانا نہیں چاہیے کبھی آتے ہیں تو خبردار استغفر اللہ استغفر اللہ بیچاروں کو سنب کر دیتے ہیں بس دیکھیں پیار محبت سے ایسے بچوں کو ڈیل کرنا چاہیے اور ان کی ڈائریکشن ٹھیک کرنی چاہیے تو جس کو ہوتی ہے آپ دیکھیں محبتیں وہ ہر وقت چھائی ہوتی ہیں ان کی یاد دل و دماغ کے اوپر ہر وقت تو کہہ رہے ہیں کہ اگر اللہ کی یاد نماز ہے بالکل نہیں آتی تو بڑے خطرے کی بات ہے اس کا مطلب ہے غیر اللہ کی محبت ایسی چھائی ہوئی ہے دماغ کے اوپر کہ نماز میں بھی نہیں آتی نماز میں اللہ تعالیٰ کی تعظیم دو چیزوں کی معرفت کے بعد حاصل ہوتی ہے ایک تو اللہ کے جلال عظمت اور بڑائی کی معرفت جو کہ ایمان کی اساس بھی ہے بنیاد ہے جس کے دل میں اللہ کی تعظیم نہیں ہوگی تو حالت نماز میں نفس بھی اللہ کی تعظیم کرنے پر آمادہ نہیں ہوگا اللہ کی عظمت کو پہچانو میرے بھائیو اس کے اوپر تو پورے
دو گھنٹے صرف ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ کے ساتھ کتنی عظیم ہے، ہر چیز پہ قادر ہے، ہر چیز پہ قابض ہے، ہر چیز اللہ کی قدرت میں ہے، کوئی اللہ کی مرضی کے بغیر بھر نہیں مار سکتا، آنکھ نہیں جھپک سکتا. اللہ کی عظمت کو پہچانو. اللہ کی عظمت دل میں نہیں آئے گی تو پھر حالت نماز میں نفس بھی اللہ کی تعظیم کرنے پر آمادہ نہیں ہوگا. دوسرا، نفس کی حقارت اور پستی، ذلت و خست اور اس کے اللہ کی قدرت کے سامنے مسخر اور مقدور اور مخلوق ہونے کی معرفت کا حصول. یہ بھی اپنی ذات کو بھی پہچانو کہ یہ میرا نفس یعنی کتنی ایک چھوٹی چیز ہے، اور اللہ کے سامنے اس کی حقیقت ہے کیا، یہ اللہ کی مخلوق ہے. اس لیے کل سے میں ایک بات کر رہا ہوں کہ اپنے آپ کو پہچاننے کے لیے یہ دو دن ہم نے صرف کیے کہ اپنے آپ کو پہچانے، میری حقیقت ہے کیا. کھانا نہ کھاؤں تب مصیبت، کھانا کھا لوں نہ نکلے تب مصیبت. وہ کسی نے ایک حکایت ہے نا، کسی بادشاہ کے پاس کوئی بزرگ گئے تو ان کو کہا کہ اگر آپ کو پانی نہ ملے اور پیاسے ہوں شدید اور کوئی کہے کہ جی میں آدھا پیالہ آپ کو پانی دوں گا لیکن اس کے بدلے میں آپ کو اپنی آدھی سلطنت مجھے دینی پڑے گی، تو کیا کریں گے؟ تو کہے گا کہ اگر یہی سچویشن ہو تو میں کیا کروں گا، دے دوں گا اپنی آدھی سلطنت. انہوں نے کہا اچھا، اب وہ پانی آپ نے آدھا پیالہ پی لیا اور اب وہ پانی نکل نہیں رہا، کوئی مسئلہ ہو گیا، قضاء حاجت کر نہیں ہو رہی، اور کوئی کہے کہ میں آپ کو دوائی دوں گا ٹھیک ہو جائیں گے لیکن اس میں بدلے میں آدھی سلطنت دینی پڑے گی، تو کیا کریں گے؟ کہا کیا کروں، کرنی پڑے گی. تو کہا آپ کا یا ایک پیالہ چلیں جو بھی. کہتے ہیں آپ کی سلطنت ایک پانی پیالے سے زیادہ نہیں ہے. یہ بھی سمجھانے کے لیے بتایا، آپ کی پوری سلطنت کی قدر قیمت ایک پیالے پانی سے زیادہ نہیں ہے. تو اتنا کمزور ہے انسان کہ ایک پانی پی کے نکلنے میں بھی انسان کے کنٹرول نہیں ہے. تو سمجھے اپنی ذات کو کتنی چھوٹی چیز ہوں میں اللہ کے سامنے، کتنا چھوٹی چیز ہوں. اسی لیے پتہ ہے تھوڑا تفکر، اللہ تعالیٰ نے کیوں کہا تفکر کرو تفکر کرو تفکر کرو، کہ انسان کو اللہ کی عظمت اور اپنی پستی کی سمجھ آتی ہی تفکر سے. مجھے میری ون آف دا فیوریٹ چیز جو ہے جس کو میں دیکھنا چاہتا ہوں وہ یہ جو کیا کہتے ہیں یہ اسٹرانومی کے جو ڈاکیومنٹریز ہوتی ہیں نا، آل دا میں دیکھتا نہیں ہوں زیادہ، مطلب زیادہ دیکھی ہیں ہی نہیں، لیکن وہ جو کبھی آپ اسٹارس کے بارے میں کوئی ڈاکیومنٹری دیکھیں، کبھی جو سیلیسٹیل باڈیز ہیں اس کے بارے میں آپ دیکھیں، آپ کمپیریزن کریں کہ زمین جو ہے پورے ہمارے سولر سسٹم میں کتنی چھوٹی سی چیز ہے، اور پلس ہماری گیلیکسی کے مقابلے میں. اس طرح کے کمپیریزنز آج کل بہت مطلب آپ کو مل جاتے ہیں. اس کو کبھی دیکھیں، زمین پوری، ہماری پوری زمین اس گیلیکسی کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، نقطہ بھی نہیں ہے، تو میں کدھر ہوں اس کے اندر؟ میں تو 500 فیٹ کے پلاٹ پہ ہی قتل کر دیتا ہوں. میں کبھی جہاز میں جائیں اور نیچے دیکھیں تو یہ جو 500 فیٹ کے پلاٹ ہیں نظر بھی نہیں آتے. انسان سوچتا ہے ایسی ایسی گاڑیاں چھوٹی چھوٹی، انسان تو نظر ہی کوئی نہیں آتا. آپ تھوڑا سا اوپر چلے جائیں 5000 فیٹ اوپر، جہاز اڑتا ہے 32000 فیٹ کے اوپر، 36000 فیٹ کے اوپر. آپ 5-6000 فٹ اوپر چلے جائیں آپ کو زمین نظر آتی ہے، آپ کو ایک بندہ نظر نہیں آتا چلتا ہوا. یہ ہوں میں. تو یہ تفکر، تھوڑا ہی سوچ، میں ہوں کیا، اللہ کی عظمت اور میری حقارت، کبھی سوچے تو صحیح انسان. اور بالکل میں مقدور ہوں اللہ کے سامنے، اللہ کی قدرت کے سامنے مسخر ہوں، میری کوئی حیثیت ہی نہیں، کچھ نہیں کر سکتا، کچھ نہیں کر سکتا. ایک ایک چیز میرے جسم کی، میرے مسلز تک، مجھے تو حیرانی ہوتی ہے کہ ایک مسل کا کتنا بڑا رول ہے. کڈنیز کام کرنا فیل کام کرنا چھوڑ دیں تو انسان ختم، لیور کام کرنا چھوڑ دیں ختم، دل و دماغ تو ہیں ہی ہیں. خیر، ان دونوں معرفتوں کے بعد نفس کے اندر اللہ تعالیٰ کے لیے خود بخود خشوع اور خضوع اور عاجزی اور انکسار پیدا ہو جائے گا، اور اسی کا نام تعظیم ہے. اور جب تک دل کے اندر نفس کی حقارت اور اللہ کی بڑائی کا عقیدہ راسخ نہیں ہوگا تو اللہ کی تعظیم نہیں ہو سکتی.
اسی لیے بہت ضروری ہے کہ انسان اپنے خول سے اپنے شل سے باہر نکلے بھائیو. یہ وقت دینا اپنے آپ کو تھوڑا سا. ہم لوگ ہر وقت دماغ چل رہا ہے چل رہا ہے چل رہا ہے, ہر وقت چل رہا ہے, لیٹے تب بھی چل رہا ہے, جاگ رہے ہیں پھر بھی چل رہا ہے, فون ہر وقت فون, کچھ لوگ ہوتے ہیں ہر وقت ایسے چل رہے ہوتے ہیں, چل بھی رہے ہوتے ہیں ایسے, کسی کونے میں کھڑا دیکھو تو ایسے, مطلب کبھی بھی آپ نے ان کو ایسے نہیں دیکھا ہوگا کہ جی ایسے کھڑے ایسے چل رہے ہر وقت ایسے. یہ بندے کہاں خاک نماز پڑھیں گے, کیسے نماز پڑھیں گے, ان کی نماز کیا ہوگی؟ دل تو ادھر لگا ہوا ہے, دل اللہ کے ساتھ کہاں لگے گا تھوڑی دیر. اس لیے مراقبے کی کتنی اہمیت ہے, لوگ نہیں کرتے مراقبہ بالکل بھی. تھوڑی دیر کے لیے ساری چیزوں کو چھوڑ کر, سب خیالات کو چھوڑ کر اللہ کی یاد میں دل لگانا, یہ بہت اہم ایکسرسائز ہے, بہت اہم ایکسرسائز ہے. ہم اس کو اتنا چھوٹا سمجھتے ہیں, اس کی اہمیت نہیں دیتے. یہ ایک بہت ایک لازم ایکسرسائز ہے انسان کو اس موڈ کے اندر لانے کے لیے جہاں پہ اس کی نماز بھی اچھی ہو سکے اور اللہ کا استعظار رہ سکے ہر وقت. باقی فوائد تو ہیں ہی ہیں.